बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में जो है आपको कंप्यूटर डिप्लोमा जो है उसके हवाले से जो आपकी मुश्किलात हैं उनका सलूशन बताऊँगा कि किस तरह जो है वो आप ओरिजिनल डिप्लोमा बनवा सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं कैनाल पटवारी के हवाले से जिनकी टाइपिंग टेस्ट जो है वो तो पास हो चुका है, लेकिन उनके पास जो डिप्लोमा है वो प्राइवेट है या फिर जो बिल्कुल जो है वो किसी एकेडमी, जो फेक छोटी एकेडमी होती है जो गवर्नमेंट से दूर दूर तक उसका कोई भी लेना देना नहीं है, वो लोग खुद से जो है वो फ़र्ज़ी डिप्लोमा जो है वो बना के दे देते हैं। तो इस तरह काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको जो है वो फ़र्ज़ी डिप्लोमा बना के उनसे 2-4 हज़ार रुपया ले के उनको बना के दे दिया है। तो उन्होंने जो है वही डिप्लोमा आगे अप्लाई के टाइम भी वो तमाम जो वहाँ पे दर्ज किया और इसी तरह आगे जो है टाइपिंग टेस्ट के बाद जो वो डॉक्यूमेंट मांग रहे हैं तो उनमें भी अब उनको वही डिप्लोमा भेजना पड़ रहा है। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं वो मुझसे रब्ता कर रहे हैं कि सर आप जो है हमें कोई डिप्लोमा गवर्नमेंट से रजिस्टर इदारे से बनवा दें। तो पहले तो मैं उनसे यही कहता रहा कि भाई मेरे पास कोई ऐसा सोर्स नहीं है, कोई ऐसा इदारा नहीं है जिससे मेरी बात चल रही हो कि वहाँ से आपको ओरिजिनल जो है वो गवर्नमेंट से रजिस्टर जो है वो आपको डिप्लोमा मिल सके। लेकिन काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट फोर्स कर रहे थे कि सर आप आगे बात करें किसी इदारे से ताकि वहाँ से हमें डिप्लोमा मिल सके। क्योंकि आप आज का ऐड आपने देखा है, उसमें जो है वो जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर की सीटें आई हैं, तो उसमें यही कंडीशन लगी हुई है कि गवर्नमेंट से रजिस्टर जो है वो 3 माह का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। तो आगे जिस तरह ये डाटा एंट्री ऑपरेटर या कंप्यूटर ऑपरेटर की पोस्टें आती हैं पीपीएससी से, तो उसमें मोस्टली अब जो है वो इसी तरह ये रिक्वायरमेंट होगी कि गवर्नमेंट से रजिस्टर इदारे से आपका जो है वो डिप्लोमा होना चाहिए। तो इसमें बेहतर तो ये है कि आप एक ही दफ़ा जो है वो ये डिप्लोमे वाला मसला जो है वो अपना हल करें। तो इसमें जब स्टूडेंट ने फोर्स किया तो मैंने जो है वो एक इदारे से बात की है, तो उन्होंने जो कहा है कि हम जो है वो आपको गवर्नमेंट से जो है वो रजिस्टर जो ये डिप्लोमा है वो बना के देंगे। तो अब जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको ये डिप्लोमा चाहिए या जिन्होंने कंप्यूटर ऑपरेटर, ये जो जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर की पोस्टें आई हैं, इसमें जिन्होंने अप्लाई करना है, क्योंकि इसकी 19 तारीख लास्ट डेट है, इससे पहले जो है वो आप वो डिप्लोमा बनवा लें। जिसने भी वो डिप्लोमा बनवाना है वो मुझे व्हाट्सअप करें, इंशाल्लाह उनको जो है वो ऑथेंटिक जो है हमें जिसकी ज़रूरत है और जो वैलिड होगा वो डिप्लोमा इंशाल्लाह आपको बनवा के देंगे, ताकि जो है आगे आपको किसी भी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। तो इसमें आप नंबर नोट कर लें, उस नंबर पर आप व्हाट्सअप करें, आपको जो है उसका इंफॉर्मेशन भी दी जाएगी। तो नंबर नोट करें 0308 75 95 654, ये हमारा नंबर है। इस पे आप व्हाट्सअप करें जिसने जो है डिप्लोमा बनवाना हो गवर्नमेंट से रजिस्टर इदारे से, जिसमें कोई भी प्रॉब्लम ना आए। ये वो तमाम स्टूडेंट जो मुझे मैसेज कर रहे थे, व्हाट्सअप कर रहे थे, वो जो है वो रब्ता करें, इंशाल्लाह जो है उनका प्रॉपर तरीके से हम जो है वो ये मसला हल करेंगे। और जो फेक डिप्लोमा जिन्होंने फ़र्ज़ी पुट किया था ऑनलाइन जब अप्लाई किया था कैनाल पटवारी में, तो अब अगर वो कोई और डिप्लोमा लगाते हैं नया बना के तो वो वैलिड नहीं होगा। क्योंकि वो डॉक्यूमेंट जब आप ऑनलाइन अप्लाई करते हो और उसके बाद जो आप अब भेजोगे तो वो वेरीफाई आपस में करेंगे तो वो मैच नहीं होगा, तो वो एक फ़ेक जो है वो तस्वर किया जाएगा। इसलिए जो स्टूडेंट ऐसे जिन्होंने कोई प्राइवेट एकेडमी से बनवाया हुआ या कोई भी डिप्लोमा ऑनलाइन टाइप जो है वहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन फ़िल की थी, अब वही डिप्लोमा जो है वो डॉक्यूमेंट जब वो मांगेंगे तो उसके साथ अटैच करके भेज दें। अगर वो एक्सेप्ट कर लेंगे तो ज़बरदस्त हो जाएगा, नहीं तो फिर रिजेक्ट किए जाएंगे। अगर ज़्यादा स्टूडेंट का ये इशू आता है तो फिर वो एक्सेप्ट भी कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर हमने बाद में जो है वो ओरिजिनल बनवा लिया है, तो उसका सलूशन ये है कि आपने वो वाला डिप्लोमा तो लगाना ही लगाना है डॉक्यूमेंट के साथ, लेकिन जो ओरिजिनल आपने बनवाया है उसकी कॉपी भी एक आप साथ लगा दें, ताकि अगर वो देखें कि इसने बाद में बनवा लिया है तो वो एक्सेप्ट करना चाहें, या कोई उनके पास इस तरह का वो आपको थोड़ी सी देते हैं रिलैक्सेशन, तो फिर वो आपको इसमें भी एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो ये 2 ऑप्शन है आपके पास। सबसे पहले तो वो जो आपने अप्लाई के टाइम लगाया वो तो लाजमी भेजना है, उसके साथ आपके पास कोई एक्स्ट्रा में है
تو وہ بھی بھیج دیں، کیونکہ بعد میں جو ہے بہت سارے اسٹوڈنٹ واٹس اپ کرتے رہتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں تو میں ویڈیو میں آلریڈی بتا بھی چکا ہوں اور اب بھی بتا رہا ہوں۔ ویڈیو کو پورا دیکھ کے لائک بھی کیا کریں اور ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، تاکہ ادھر ہی آپ کے کویشچن کا جو ہے وہ آپ کو جواب مل جائے۔ اور میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ ٹائپنگ ٹیسٹ جس طرح ہو رہے ہیں تو اس میں تقریباً 40% اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ پاس ہو رہے ہیں۔ مطلب کہ اگر 100 اسٹوڈنٹ ایسا ہے جو ٹائپنگ دیتا ہے تو اس میں 35 سے 40 اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ پاس ہو رہے ہیں۔ یہ جو ریسنٹلی جتنے بھی ٹیسٹ ہو رہے ہیں اس میں یہ ریشو جا رہی ہے، یہ بڑھتی اور کم ہوتی رہتی ہے۔ کسی ریجن میں کسی سرکل میں جو ہے وہ یہ ریشو 20 پر بھی آ جاتی ہے کہ 100 میں سے 15 سے 20 بھی پاس ہو رہے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جہاں پہ پیراگراف تھوڑا سا ایزی آ جاتا ہے، وہاں پہ جو ہے یہ ریشو 35 سے 40 تک بھی چلی جاتی ہے کہ 100 میں سے 35-40 بچہ بھی پاس ہوا ہے۔ لیکن جو ایوریج ہم دیکھیں تو وہ تقریباً 100 میں سے جو ہے وہ 20 لوگ پاس کر رہے ہیں ٹائپنگ ٹیسٹ۔ اس میں یہ بات بھی ہے کہ جہاں پہ کینڈیڈیٹ زیادہ ریٹن ٹیسٹ کلیئر کر چکے ہیں وہاں پہ جو پیراگراف ہے وہ تھوڑا سا مشکل آ رہا ہے، اور جہاں پہ کینڈیڈیٹ کم ہیں، ریٹن ٹیسٹ میں کم کلیئر کیا ہے لوگوں نے، وہاں پہ جو ہے پیراگراف جو ہے وہ ایزی آ رہا ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ کوالیفائی کر سکیں، کیونکہ انٹرویو میں ان کو زیادہ لوگ چاہیے ہوتے ہیں، ایک سیٹ پہ 5 لوگ چاہیے ہوتے ہیں، اس لیے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ یہ کرائٹیریا پورا کیا جائے۔ تو آپ اپنی ٹائپنگ پہ فوکس کریں اور زیادہ سے زیادہ آپ کی جو ہے وہ نیٹ سپیڈ ہونی چاہیے، اس سے جو ہے آپ کو انٹرویو میں جو ہے ایک اچھا امپریشن بھی جاتا ہے، اور ایکوریسی کو بھی میں نے آپ کو کہا ہے کہ کم از کم جو ہے وہ 90 سے اوپر ہی رکھیں، کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہے انٹرویو میں بہت زیادہ میٹر کریں گی۔ جب آپ ادھر کمپٹیشن میں ہوں گے، آپ کے برابر والا جو ہے اس سے آپ کی ٹائپنگ سپیڈ بھی زیادہ ہونی چاہیے، اور اسی طرح ایکوریسی بھی کوشش کریں کہ اس سے زیادہ ہو، اس سے آپ کا فائدہ ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ جو ہے واٹس ایپ کریں، نمبر دوبارہ نوٹ کر لیں 030875955654۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو جونیئر کمپیوٹر آپریٹر، یہ جو PPSC میں ابھی ایڈ آیا اس میں جو پوسٹیں آئی ہیں، اس کا 12 اسکیل ہے اور بڑی زبردست پوسٹ ہے، اور جو کینڈیڈیٹ کینال پٹواری کے ٹیسٹ میں فیل ہو چکے ہیں ان کے لیے یہ گولڈن چانس ہے کہ وہ دوبارہ اس میں اپلائی کریں اور اپنا ڈپلومہ بنوائیں گورنمنٹ سے، رجسٹر ادارے سے، کیونکہ اب آگے جتنی بھی پوسٹیں آئیں گی اس میں جو ہے ڈپلومہ اسی طرح مانگا جائے گا۔ تو یہ ایک ہی دفعہ جو ہے آپ یہ مسئلہ حل کریں، تاکہ دوبارہ آپ کو کسی بھی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور اپنی ٹائپنگ ابھی سے سٹارٹ کر دیں۔ اور جو لوگ جن کی ٹائپنگ سپیڈ بہت زیادہ کم ہے وہ بھی انشاءاللہ ان کے ساتھ ہیں، ان کی ٹائپنگ سپیڈ بھی اچھی ہو جائے گی، وہ لوگ بھی ادھر اپلائی کریں، کیونکہ اس میں 2 منتھ کا آپ کو ٹائم مل جائے گا۔ اندر ریٹن ٹیسٹ ہوگا، اس کے بعد جو ہے آگے ٹائپنگ ہوگا، تو یہ تقریباً 2 سے جو ہے وہ 3 مہینے آپ کو ملیں گے اس کے ٹائپنگ ٹیسٹ ہونے تک۔ تو اس میں جو ہے وہ تمام کینڈیڈیٹ جن کا FA ہے وہ ساتھ ڈپلومہ لگا کے جو ہے اپلائی کریں، FA ہے، ICS ہے، ICOM ہے، کچھ بھی ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ICS والے جو ہیں وہ ڈپلومہ اگر ہے تو لگا دیں، نہیں ہے تو پھر بھی ان کا چل جائے گا۔ اور یہ جو ہے یہ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ میں سیٹیں ہیں اور بڑی زبردست سیٹ ہے، اور پنجاب میں اس کی آپ کی پوسٹنگ کہیں پہ بھی ہو سکتی ہے، ٹرانسفر ہو سکتا ہے، آپ اپنے ڈسٹرکٹ میں بھی جا سکتے ہیں۔ تو یہ پوسٹ اسی طرح آگے جو ہے لینڈ ریکارڈ اتھارٹی میں جو ہے SCO کی پوسٹ آ رہی ہیں، اس میں بھی 40 کی سپیڈ ریکوائرڈ ہے، اور اس میں بھی ڈپلومہ مانگا جائے گا، اس لیے ڈپلومہ کی اہمیت آپ کے سامنے ہے۔ تو جو بھی اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو پہلے مجھ سے رابطہ کر رہے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ ڈپلومہ بنوا دیں، تو اب جو ہے میں نے بات کر لی ہے آگے، تو آپ جو ہے وہ رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو ڈپلومہ جو ہے اوریجنل بنوا کے دیں گے جو ویلڈ ہوگا انشاءاللہ، اور آپ کو جو ہے آگے کسی بھی قسم کا پرابلم نہیں آئے گا۔ اس کے علاوہ آپ کا کوئی بھی سوال ہو کینال پٹواری کے حوالے سے، جونیئر کمپیوٹر آپریٹر کے حوالے سے، یا جو جابس آ رہی ہیں اس کے حوالے سے، تو آپ جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ کوشش کریں گے آپ کو جواب دیں۔ اور وہ اسٹوڈنٹ جن کو میں جواب نہیں دے پاتا، کسی وجہ سے نہیں دے پاتا، تو وہ لوگ جو ہے وہ اس بات کو جو ہے وہ اپنے دل پر نہ لیا کریں کہ سر نے جو ہے وہ جواب نہیں دیا، کیونکہ کبھی کبھی جو ہے وہ بندہ مصروف ہوتا ہے، اس وجہ سے جواب نہیں پاتا یا لیٹ جواب دیتا ہے، تو اس لیے آپ جو ہے ہائپر نہ ہوا کریں، کیونکہ آپ کو جو ہے وہ جواب میں کوشش کرتا ہوں کہ جلدی سے جلدی دوں، لیکن اس کے باوجود بھی لیٹ ہو جاتی ہے یا کوئی پرابلم ہوتی ہے، تو اس کے لیے جو ہے وہ آپ درگزر کیا کریں اور تھوڑا سا حوصلے سے کام لیا کریں۔ تو انشاءاللہ جو ہے آگے جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آتی ہے PPSC کے حوالے سے، NTS CTS OTS یا جتنی بھی جابس آتی ہیں، تو ان کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ اسی چینل سے ملے گی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو کو لوگ جو ہے وہ دیکھ بہت زیادہ رہے ہوتے ہیں، لیکن اس میں جو ہے وہ نیو اسٹوڈنٹ بھی آتے ہیں، وہ چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور ویڈیو کو لائک کر دیا کریں۔ یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک لازمی کیا کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔